बे गुलाम निस्महु यहया, मेरे पैगंबर तू ने सिर्फ बेटा मांगा है, मैं बेटा भी दूंगा, आसमानों से नाम रख के भी दूंगा, जब बड़ा हो जाएगा उसके सर पे नबूवत का ताज भी बना दूंगा। इन्होंने मांगा, उसने सुना और मांगे से ज्यादा अता कर दिया। तो बात मेरी साबित हो गई कि हजरत जकरिया का सिराते मुस्तकीम क्या था कि औलाद मांगनी है तो किससे? ये है सिराते मुस्तकीम रास्ता, जिस रास्ते पे अल्लाह के अंबिया चले हैं। बेटा मांगा है अल्लाह से, हजरत इब्राहीम ने बेटा मांगा किससे? सूरज साफात है, 23वां पारा है, सूरज साफात है, रब्बे हबली मिनस सालिहीन, मौला एक साले बेटा अता कर दे। हजरत इब्राहीम ने भी बेटा किससे मांगा? तो ये बेटों के खजाने किसके पास हैं? और ये जो हमारे दोस्त कहते हैं बे सुल्तान बाहू जाओ, बेरी के नीचे खड़े हो जाओ, बेर ढावे ते पुत्र ते पत्थर ढावे ते धी ते जे टहनी ढह पवे ते। ये बेरियों के नीचे खड़ा है। और बेरी भी उस दरबार की जिस दरबार के जानशीन की अपनी औलाद कोई, उस दरबार पे खड़ा है। और सुनो, औलिया अल्लाह, उनके पांव की जूतियां हमारे सर का ताज, उनके पांव की मट्टी हमारी आंखों का सुरमा, कोई इनकार नहीं। लेकिन अगर ये सारी धरती और ये सारी कायनात हजरत सुल्तान बाहू जैसे वलियों से भर जाए, हजरत आयशा सिद्दीका की जूती के नीचे लगी हुई मट्टी का भी मुकाबला नहीं हो सकता। 9 साल रही है नबी पाक के घर, 9 साल, न लड़का हुआ न लड़की हुई। किसकी बात कर रहा हूं मैं? उम्मुल मोमिनीन की, किस खातून की बात कर रहा हूं? कौन है कि जिब्रील अमीन आके नबी पाक से कहते हैं या रसूल अल्लाह, आयशा नु आखो रब सलाम कहंदा है। जिसको रब के सलाम आए, जिसके बिस्तर पे वही उतरे, जिसकी शान में कुरान की आयतें उतरे, 9 साल नबी पाक के हरम में रही, न लड़का कोई औलाद। एक दिन रो रही हैं। किस औरत की ख्वाहिश नहीं होती कि उसकी झोली आबाद हो, घर का आंगन खिल उठे? रो रही हैं। ऊपर से नबी पाक आ गए। नबी पाक ने फरमाया आशा क्यों रोती हूं? या रसूला मेरा दिल नहीं करता कि इस आंगन में भी कोई फूल खिलते, मेरी गोद हरी होती। रहमत कायनात ने फरमाया रो के मुझे क्या बताती हो, नीली छत वाले को कहो ना। हजरत आयशा को किसका दरवाजा दिखा रहे हैं नबी पाक? तो औलाद के खजाने किसके पास हैं? यह बोले मैया शाओ इनासा व यह बोले मैया शाओ ज़ुकूर औ युज़व्विजुहुम ज़ुकराना व इनासा व यजअल मैया शाओ अकीमा। जिसको चाहता हूं लड़कियां ही लड़कियां देता हूं, लड़के नहीं देता। जिसको चाहता हूं लड़के ही लड़के देता हूं, लड़कियां नहीं देता। औ युज़व्विजुहुम ज़ुकराना व इनासा, जिसको चाहता हूं लड़के और लड़कियां मिला के देता हूं। वयजअल मैया शाओ अकीमा, और जिसके चाहता हूं दरवाजे बंद कर देता हूं। और दरवाजे मैं बंद कर दूं तो दुनिया में कोई चाबी नहीं कि उस ताले को खोल सके। औलाद के खजाने किसके पास हैं? हजरत जकरिया का सिराते मुस्तकीम क्या बना? किसको पुकारना? बोलिए बोलिए। मैं तफसील में नहीं जाना चाहता, वरना इसी पे बात करता तो इसी पर अपनी तकरीर और सारा दरस सरफ कर देता। जरा और नीचे आइए। अल्लाह का एक और पैगंबर है, बीमार हो गया है, बीमार हो गया है। आया ज़हन में? क्यों को नहीं आया? बीमार हो गए। 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल, 8 साल, 10 साल, 18 साल अल्लाह के पैगंबर बीमार हो गए। बीमार कितने साल? आजमाइश देखिए, इम्तिहान देखिए। बंदा बीमार हो जाए, खिदमत कौन करता है? बच्ची और बच्चियां, औलाद खिदमत करती है। अल्लाह ने औलाद पहले ले ली,
بیٹے مر گئے، بیٹیاں مر گئیں، اولاد اللہ نے اپنے پاس بلا لی، وہ اللہ نے بازو جب توڑے اللہ نے بیمار کر دیا، خدمت کرنے والے پہلے لے لیے، پیغمبر بیمار ہو گئے، چک کے لوگوں نے اٹھایا، باہر جنگل میں پھینک دیا، باہر جنگل میں پھینک دیا۔ ہے توجہ؟ ضمن ایک بات کہنا چاہتا ہوں، ایک الزام کا جواب بھی ہو جائے گا۔ لوگ کہتے ہیں حضرت ایوب کے بدن میں کیڑے پڑ گئے تھے، کیڑا گرتا وہ اٹھا کے پھر اپنے زخم پہ رکھ لیتے، کیڑوں نے کھا لیا۔ یہ لوگ کہتے ہیں، بیان کرتے ہیں واعظ مقرر، نہ قرآن نے بیماری کا ذکر کیا نہ نبی پاک نے بیماری کا تذکرہ کیا، کوئی ذکر نہیں حدیث میں۔ قرآن خاموش ہے، بیماری کا تذکرہ کرتا ہے، اس کی تفصیل نہیں بتاتا۔ حدیث خاموش ہے، بیماری کا ذکر کرتی ہے، اس بیماری کی تفصیل حدیث بیان۔ اللہ بہتر جانتا ہے کون سی بیماری تھی، ہمیں کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ یہ بیماری تھی یا یہ بیماری تھی۔ البتہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ کیڑے پڑ گئے اور کیڑوں نے آپ کے وجود کو کھایا، اور جو کیڑا گرتا تھا آپ اسے اٹھا کے اپنے زخم پہ رکھ لیتے تھے، بندیالوی کہتا ہے یہ بات دل کو نہیں بھاتی، دل کو نہیں لگتی، اس لیے کہ پیغمبر کے وجود کو تو وفات کے بعد بھی کیڑے نہیں کھاتے۔ سمجھ آئی میری بات کہ نہیں آئی؟ پیغمبر کے وجود کو وفات کے بعد بھی کیڑے نہیں کھاتے، زندگی میں کیسے کھا لیا؟ زندگی میں کیڑوں نے کیسے کھا لیا؟ جبکہ اہل سنت کا یہ نظریہ ہے کہ وفات کے بعد پیغمبر اپنی قبر مقدس میں اسی طرح تر و تازہ رہتے ہیں جس طرح ان کے صحابہ انہیں قبر میں رکھتے تھے۔ الان کما وضع، یہ اشاعت التوحید کا مسلک ہے، اے مسلک سے 18 بلاک آلیاں دا، یہ مسلک ہے بندیالوی کا جس کو پورے شہر میں بدنام کیا جاتا ہے، جس کے خلاف تقریریں، درس کی تو اب بہاریں آئی ہیں، انہاں لوگوں بھی درس کروانے شروع کر دینے، درس دے نہ تے بھی دکھتے ہوندے سن۔ میں شاہپور گیا درس دینے تو 2-4 درس میں نے شاہپور جب دیے نا، انہوں نے مجھے بتایا اتنے شیعہ بھی اشتہار کٹ چھڈیا درس قرآن۔ سبحان اللہ، مزہ آیا۔ اسی کس کس نو درس قرآن تے لا چھڈے؟ دیکھتے ہو کہ نہیں دیکھتے ہو؟ اشتہار بازاروں میں لگے ہوئے، فلانے دا درس قرآن، فلانے دا درس قرآن، لیکن پہل کس نے کی؟ نبی پاک نے ایک دفعہ بیان کیا نا، میری امت کے 70,000 بندے ہوں گے جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے، 70,000، اور ان میں سے ہر بندے کے ساتھ پھر 70,000 بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے۔ ایک صحابی کا نام ہے اوکاشا، انہوں نے جب یہ حدیث سنی نا، جذبہ آیا، اٹھ کے کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ دعا کیجئے اللہ مین انہاں 70,000 کر چھڈے۔ نبی پاک نے فرمایا تو ان میں سے ہو گیا، تو ان میں سے ہو گیا۔ اب دوسری طرف سے ایک اور بندہ کھڑا ہوا، اس نے کہا یا رسول اللہ میرے واسطے بھی۔ نبی پاک نے فرمایا سبقہ کا بہا اوکاشا، سبقہ کا بہا اوکاشا، اوکاشا سبقت لے گیا، اس دل دے اخلاص نال آکھیا تے تو ویکھا ویکھی شروع ہے، سبحان اللہ، بھائی اوکاشا بولیا تے تو بھی بول پیا۔ یہ پہل تو کی ہم نے، انشاءاللہ باقیاں دے درس دا ثواب بھی سانی لبے گا انشاءاللہ، یہ انہوں نے کوئی لبیا تھے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کیا کہہ رہا تھا بھائی؟ جس بندیالوی کو بدنام کرتے ہو پورے شہر میں، اور بیچارے لوگوں کو، عوام کو، ان پڑھوں کو، دکانداروں کو، تاجروں کو تراندے رہندے ہو، اے بندیالوی دے نیڑے نہ جانا، ایک کہندا نبی پاک دی قبر وچ ہے ہی کوئی شے نہیں، لوگ کہتے ہیں توبہ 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 توبہ، ایک کہندا جی بندیالوی اسی اس دی شکل بھی نہیں ویکھنا جی، وہ کہتا ہے پتھر ہو گئے، عالم